أركان الصلاة 14. النماز كي 14 أركان هي. الأول القيام، لابد من القيام في الفريضة. پہلا رکن یہ ہے کہ انسان نماز کو قیام کی حالت میں ادا کرے. أما النافلة يصح أن يصلي جالسا وهو قادر على القيام لكن يأخذ نصف أجر القائم. اور نفل نماز کے اندر یہ جائز ہے کہ وہ بیٹھ کر کے نماز پڑھے لیکن اس کا اجر کھڑے ہو کر نماز پڑھنے والوں کے مقابلے میں آدھا ہے. إلا إذا كان مريض لا يستطيع القيام يصلي جالسا. لیکن اگر کوئی مریض ہے تو اس کے لیے کوئی حرج کی بات نہیں ہے کہ وہ بیٹھ کر کے نماز ادا کرے. نعم. الثاني تكبيرة الإحرام يعني قول الله أكبر. اور دوسرا تکبیرۃ الاحرام کا کہنا ہے یعنی اللہ اکبر کہنا ہے. نعم. الثالث قراءة الفاتحة، لابد ان يقرا الفاتحة في كل ركعة في كل صلاة. اور تیسرا یہ ہے کہ سورۃ الفاتحہ کو پڑھیں ہر رکعت کے اندر. في الصلاة السرية وفي الصلاة الجهرية. جہری اور سری نمازوں کے اندر بھی. ولا تسقط الفاتحة الا اذا ادرك الامام راكعا يكبر الله اكبر ويركع تسقط عنه الفاتحة بقول النبي عليه الصلاة والسلام. اور سورۃ الفاتحہ کا پڑھنا یہ ساقط ہرگز نہیں ہوتا ہے سوائے ایک صورت میں، وہ یہ ہے کہ کوئی شخص امام کو رکوع کی حالت میں پائے تو رکوع کی حالت میں امام کو پانے کی وجہ سے سورۃ الفاتحہ پڑھنا ساقط ہو جاتا ہے. نعم. ثم الرکوع، پھر رکوع کرنا. و الرفع من الرکوع، پھر رکوع سے سر اٹھانا. السجود على الاعضاء السبعه، پھر سات اعضاء کے اوپر سجدے کرنا. الرفع من السجود، پھر سجدہ سے اٹھنا. الجلسة بين السجدتين، دو سجدوں کے درمیان بیٹھنا. الترتیب بين الارکان، اور رکنوں کو ترتیب سے ادا کرنا. الطمأنينة، لابد يحقق الطمأنينة، ما يصلي ينقر الصلاة نقرأ الله اكبر الله اكبر الله اكبر. نعم. اور اطمینان کا ملحوظ خاطر رکھنا، یعنی نماز کو اطمینان کے ساتھ ادا کرنا، اور یہ جائز نہیں ہے کہ نماز کو جلدی جلدی اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ کر کے ادا کرے. نعم. و قراءة التشهد الأخير، اور تشهد الأخير کو پڑھنا. والجلوس له، اور اس کے لیے بیٹھنا. والصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام، الصلاة الإبراهيمية، اور درود ابراہیمی کا پڑھنا. والتسليمة، اور دو یہ تسلیم ہیں، یعنی کہ دو مرتبہ سلام پھیرنا. نعم. هذه 14 ركن والله أعلم. اور یہ 14 ارکان ہیں جو ذکر کیے گئے ہیں.